अस्सलाम वालेकुम इन माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। सबको अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी सबसे पहले मैं बता दूं कि मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा ख़राब है। उससे आवाज़ आपको थोड़ी सी डिफरेंट लग रही होगी, तो इग्नोर कीजिएगा मेरी आवाज़ को, बल्कि गौर कीजिएगा मेरे लफ्ज़ों पे। तो सबसे पहले तो मैं व्लॉग के हवाले से बता दूँ, ये जो वीडियो है ये है वीकेंड की, बच्चों के साथ बाहर घूमना फिरना था। बेसिकली जो हमारा सैटरडे होता है वो हमारी कोशिश होती है कि बच्चों के मुताबिक हो, लाइक उनके पसंद की जगह हो, उनके पसंद का फूड हो, तो मतलब कि टोटली टाइम हमारा उनके साथ स्पेंड होता है। खैर वीडियो भी साथ साथ इंजॉय करें, लेकिन आज की मेरी वीडियो का जो बेसिकली टॉपिक है वो है हाउ टू बी अ स्मार्ट मदर। नो डाउट हर मदर ये कोशिश करती है कि वो बहुत ही अच्छी मदर साबित हो। उसके लिए वो बहुत स्ट्रगल करती है, बहुत मेहनत करती है। अपने बच्चों को वो मेंटली, फिज़िकली, इमोशनली उनकी फीलिंग्स को फ़ील करती है, जो कोई भी दूसरा नहीं कर सकता। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये बात जान लें कि माँ की गोद जो है वो पहली दरसगाह होती है, और यकीन जाने कि अपने बच्चे की बेस सिर्फ आप बना सकती हैं, कोई दूसरा नहीं बना सकता। किसी दूसरे पे मत डिपेंड करें। इस टाइम हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा अलमिया ये है माँ को लेके कि अच्छी माँ वो है जो अपने बच्चे को बहुत महंगा पहनावा करती है, या बहुत महंगे टॉयज़ दे देती है, या फिर बहुत सारी लग्जरीज दे देती है, तो वो तो बहुत अच्छी माँ है। तो ये मैं कहूँगी कि हमारी बहुत ही बड़ी गलत फहमी है। अगर आप हकीकी मायनों में एक अच्छी मदर बनना चाहती हैं तो उस हवाले से कुछ बातें मैं आपसे शेयर करूँगी। कुछ मेरा अपना एक्सपीरियंस होगा, कुछ ऐसा जो मैंने इर्द गिर्द के माहौल से सीखा, सोसाइटी से सीखा। अच्छा, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि अगर ये टॉपिक मैं डिस्कस कर रही हूँ तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं एक बहुत ही परफेक्ट मदर हूँ या मैं एक बहुत अच्छी माँ हूँ। नहीं, मुझसे भी बहुत सारी गलतियाँ हुई, बहुत सारी कोताहियाँ हुई, जिनसे मैंने खुद को सुधारा और कोशिश की कि आगे वो ना हो। अच्छा, यहाँ पर अगर मैं अपने हवाले से बात करूँ तो मुझे ये लगता है कि जो पहला बच्चा होता है ना, इवन कि मैं अपनी क्या, मुझे लगता है देखने वाले भी 100% मेरी इस बात से श्योर होंगे कि पहले बच्चे पे हमसे बहुत सारी गलतियाँ सरज़द हो जाती हैं एज़ अ मदर। एक्चुअली हमें समझ नहीं आ रही होती कि बच्चे की परवरिश, उसकी तरबियत, तो वहाँ पे हम बहुत सीख रहे होते हैं, जबकि दूसरे और तीसरे बच्चे की बारी हम काफ़ी ट्रेन हो चुके होते हैं। तो मुझे ये लगता है कि पहला बच्चा जो है ना वो मदर की रिहर्सल होती है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं कहूँगी कि मेरी वो बहनें जो माँ बनने वाली हैं या फ्यूचर में वो इंशाल्लाह ताला माँ बनेंगी, तो उससे पहले आप पेरेंटिंग के उसूल ज़रूर पढ़ लीजिए। मतलब जानिए और सीखिए कि आपने एज अ पेरेंट अपना रोल कैसे अपनाना है, तो ताकि आपसे वो गलतियाँ सरज़द ना हों। इतनी लंबी तमहीद मानने के बाद अब मैं आई हूँ अपने टॉपिक पे। तो सबसे पहली बात तो इस हवाले से मैं कहूँगी कि एक्चुअली हम अपने बच्चों को बहुत कंफर्ट जोन में रखते हैं। मतलब ये बात उनने मुंह से निकाली और हमने पूरी कर दी, तो ऐसा हरगिज़ मत करें। कभी कभार सिचुएशन ऐसी हो जाती है, हम बच्चे को यस के बजाय नो भी कह सकते हैं, क्योंकि हमें पता होता है क्या सही है क्या गलत है। ज़ाहिर है बच्चे को तो नहीं मालूम। अगर उसकी डिमांड पे डिमांड होगी और आप पूरी करते जाएंगे तो उससे बच्चे की एक अच्छे वे में ग्रूमिंग नहीं हो रही। हाँ, बच्चे की ज़रूरत है तो ज़रूर आप दिलवाइए, अदरवाइज़ आप उसको बड़े स्मार्टली वे में समझा दीजिए कि बेटा ये अभी आपकी नीड नहीं है, तो इंशाल्लाह जब होगी तो हम आपको दिलवाएंगे। यहाँ पर दूसरी बात मैं कहना चाहूँगी कि बच्चों पे अपनी मर्ज़ी बहुत ज़्यादा इम्पोज करने की कोशिश मत करें, यानी कि उन पे इतना हावी मत हो कि आप एक हेलीकॉप्टर मदर मत बने। लाइक आप ऐसे बने कि अगर बच्चे को कुछ समझाना है, कुछ करवाना चाहती हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई काम, तो आप बच्चे से ये मत कहें कि मैं कह रही हूँ तो बस करना ही करना है। नहीं, एथिकली बिहेव करें बच्चे को। एक्चुअली उसको बताएं कि बेटा ये काम ऐसे करना है, आपके लिए इसी में बेहतरी है, ना कि आप उसको ये कहें कि मैंने तो कह दिया, मैं तो डॉन हूँ भाई और जो कह दिया बस वही होगा। अच्छा, आजकल ये भी देखने में बहुत आता है, आजकल क्या बरसों से ये देखने में आ रहा है कि मदर्स जो है ना वो बच्चों को बहुत डांटती हैं। एक ट्रेंड बन चुका है। मुझे तो लगता है कि जैसे ये तो हमारे कल्चर का कोई ख़ास हिस्सा है कि माँ ने बच्चे को डांटना है। तो प्लीज़ छोटी छोटी बातों पे बच्चों को मत डांटिए। हाँ, अलबत्ता कोई बड़ी बात हो जाए तो उस पर आप ज़रूर हल्की फुल्की उनकी डांट टिपट कर दें, लेकिन ख्याल रखें कि बच्चे को अपनी वैल्यू कम ना लगे। अगर आपके बच्चे से कोई गलती सरज़द हो भी जाती है तो कोशिश करें कि अकेले में उसको समझाएं। उसको कभी भी थर्ड पार्टी के सामने, दो लोगों में या बड़ी महफिल में कभी भी उसकी इंसल्ट मत करें, उसकी डांट टिपट मत करें, ताकि उसको अपना आप इनसिक्योर फील ना हो। अकेले में अपने बच्चे से कम्युनिकेट करें, उसको समझाइए, उसे सही और गलत के बारे में बताइए। अगर वाकई आप अपने बच्चे को एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं या उसका फ्यूचर ब्राइट करना चाहते हैं, तो स्टार्ट से ही, यानी कि
بیس ہی اس کی اتنی اسٹرانگ بنائیں، یعنی کہ بچپن سے ہی بچے کو ایک رسپانسبل بنائیں. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی کچھ ڈیوٹیز ہیں جو اسے نہیں پے کرنی ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ بچے اسکول سے آتے ہیں، یہ بیگ پھینکا، یہ اپنی بکس پھینکی ہوم ورک کر کے، مطلب انہیں فکر ہی نہیں ہے کہ یہ چیزیں میں نے ان کو سنبھال کے بھی رکھنا ہے یا یہ میری چیزیں نہیں. اسٹارٹ سے ہی آپ بچے کی یہ ہیبٹ بنائیں کہ اپنے بیگ کی جگہ ہے وہیں پہ اس کو رکھو. آپ نے ہی اپنا ہوم ورک کرنا ہے اور آپ ہی نے اپنی بکس بیگ میں ڈالنی ہے. بچہ اسکول سے آئے اسے پتہ ہو کہ میں نے اپنا لنچ باکس نکال کے خود کچن کاؤنٹر پہ رکھنا ہے. بچے کو پتہ ہو کہ میں نے اپنا یونیفارم خود ہینگ کرنا ہے. ایکچولی میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری مدرز ایسی بھی ہیں ایون کہ جو بچے کا اسکول ورک بھی خود ہی کر رہی ہوتی ہے انہیں کی رائٹنگ میں. تو پلیز ایسا مت کریں، اس طرح بچہ جو ہے نا ویک ہو رہا ہے. بچے کو پتہ ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گا تو ہو جائے گا. اس کا اثر یہ ہوگا کہ وقتی تو آپ نے کام کر دیا ہے لیکن اس کی آنے والی زندگی پہ اس چیز کا اتنا اثر ہوگا کہ وہ اپنے کام دوسروں پہ چھوڑے گا، کام چوری کرنے لگے گا، جو کہ اس کی ایک کامیاب زندگی میں رکاوٹ کا باعث بن جائے گی. تو ان باتوں کا خاص طور پہ خیال رکھیے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچے کو اپنے کام خود کرنے کی عادت ڈالیں. اسٹارٹ سے ہی ڈالیں گی نا تو آگے جو ہے نا آپ کو مطلب دقت نہیں ہوگی. اس سے ایک تو یہ فائدہ ہوگا کہ بچہ بھی رسپانسبل ہو جائے گا اور دوسرا آپ بھی جو ہے نا برڈنائز نہیں ہوں گی. اچھا، بچے سے کام کروانا کیسے ہے؟ لائک کہ آپ اس کے ساتھ مل کے کریں. اس کو کہیں کہ آؤ مل کے ہم پہلے اس کو سکھائیں کہ چیزیں مینیج کیسے کرتے ہیں. جب آپ اس کے ساتھ مل کے کریں گی نا تو پھر ایک دن آپ اس کے پاس نہیں ہوں گی تو اسے پتہ ہوگا یہ کام تو میں نے کرنا ہی کرنا ہے، وہ کر لے گا. ڈیلی بیس پہ اپنے بچوں کے لیے ایک کوالٹی ٹائم رکھیں، ان کے ساتھ سپینڈ کریں. ایک ایسا ٹائم جو صرف آپ کا اور آپ کے بچوں کا ہو، جس میں آپ کوئی بھی ڈیفرنٹ ٹاپک لے لیں، اس کو ڈسکس کریں، یا بچوں سے آپ اپنے بارے میں پوچھیں کہ ان کی کیا رائے ہے. یا آپ بچوں سے یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ میری کوئی اچھی ہیبٹ بتا دو یا کوئی ایسی ہیبٹ بتا دو جو بری ہے. اس طرح یہ بچوں کے ساتھ آپ ایسے کریں کہ آپ کی یہ ہیبٹس اچھی ہیں یا یہ نہیں اچھی تو اس کو چینج کریں. بچے بڑے دلچسپی لیتے ہیں ان باتوں میں. اور ایکچولی یہ نہیں ہوتا کہ بچوں کو بس کھلا دیا، پلا دیا، پڑھا دیا، نہلا دیا اور سلا دیا، نہیں. اچھا، نیکسٹ جو میرا پوائنٹ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بہت بڑی حقیقت ہے کہ بچہ صرف پیار کی زبان سمجھتا ہے. آپ بچے کو چھوٹی سی چھوٹی بات بھی اگر غصے میں کہیں گے نا وہ کبھی بھی نہیں کرے گا، اور بڑی سی بڑی بات اگر آپ پیار سے کہیں گے تو بچہ ضرور کرے گا. اور یہ میرا اپنا ایکسپیرینس بھی ہے. اگر آپ نے بچے سے کوئی بات منوانی ہے تو پیار کی زبان سے کہیں گے تو یقین جانے وہ ضرور کرے گا. اچھا، ایک اور میرا بڑا مزے کا ایکسپیرینس ہے اپنے بچے کو لے کے کہ جب بچے 5-6 ایئرس کے ہو جاتے ہیں تو آفٹر 6 ایئرس بچے جو ہے نا خود کو بچہ نہیں کہلوانے دیتے. وہ اپنا آپ بڑا کنسیڈر کر رہے ہوتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں وہ آپ کی ہیلپ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو ان کی یہ فیل بڑے مزے کی ہوتی ہے. اس کو قائم رہنے دیجیے، ان کی حوصلہ افزائی کیجیے، بچے کو چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں دے دیجیے. اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ عائشہ جو ہے نا کھانے کا ٹیبل سرو کر رہی ہوتی ہے ساری چیزیں، تو وہ خود بڑے شوق سے کہتی ہے اور کرتی ہے. تو بچوں کو اس چیز میں انکریج کیجیے. اچھا، ایک بات اور نوٹ کریں کہ اکثر جب بچہ باہر سے آتا ہے تو وہ آپ سے کچھ نہ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے. ضرور کوئی بات ہوتی ہے، وہ اسکول سے ریلیٹڈ ہو سکتی ہے، وہ گھر سے ریلیٹڈ یا بہن بھائیوں کی آپس میں. تو بے شک آپ جس کام میں بیزی ہوں، کچن میں بیزی ہوں، لانڈری میں، گھر کے کسی کام میں، تو ضرور اس ٹائم بچے پہ اٹینشن دیجیے، اس کی بات توجہ سے سنیے، جواب دیجیے اسے، تاکہ اس سے یہ ہو کہ ایک تو آپ کا ریلیشن شپ جو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہوگا بچوں کے ساتھ، اور بچے کو جو ہے نا آپ کا بانڈ اچھا ہوگا اور بچے کو یہ فیل ہوگا کہ اس کی کوئی امپورٹنس ہے. نو ڈاؤٹ بچوں کے ساتھ ایسا مدر جو ہمارا لو ہوتا ہے وہ انکنڈیشنل ہوتا ہے، جس میں کوئی دکھاوا یا کوئی بناوٹ نہیں ہوتی. لیکن کبھی کبھار بچوں کو یہ ریئلائز کروانا پڑتا ہے، لائک بچوں کو یہ فیل ہو کہ چاہے کوئی بھی سچویشن ہو کہ ہماری ماں ہمارے ساتھ ہے. مطلب کبھی بھی اپنے بچے کو دوسرے بچے کے ساتھ کمپیئر مت کریں، اور ہمیشہ اپنے بچے کو کانفیڈنس دیں کہ آپ بیسٹ ہو اور بیسٹ کر سکتے ہو، اور آپ جیسا نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے. بچے کو ہمیشہ یہ فیل کروائیں کہ وہ ون آف دا بیسٹ ہے. ایون کہ بچے میں کوئی ویک پوائنٹس ہوں بھی تو آپ ان کو بار بار اس کے سامنے مت گنوائیں، بلکہ ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں تاکہ بچہ جو ہے نا اپنا کانفیڈنس لوز نہ کرے. لاسٹ میں بس میں یہی کہوں گی کہ ہر ماں جو ہے اپنی ذات میں ایک پرفیکٹ اور بہت اچھی ماں ہے. ماں کا رتبہ ہی اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا رکھا ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے. یقیناً اس کی کوئی وجہ ہی ہوگی. تو سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو اتنے خوبصورت درجے سے نوازا ہے جس کی اہمیت کتنی زیادہ ہے. اور اپنے آپ کو ضرور جانچیں اور پرکھیں کہ ایسا مدر کہاں پہ آپ صحیح ہیں اور کہاں پہ آپ غلطی کر رہی ہیں، کیونکہ کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے،
اگر آپ کے دل میں یہ خیال بھی آتا ہے کہ کیا میں ایک اچھی ماں ثابت ہو رہی ہوں یا نہیں، تو اس کا مطلب ہے، یہ پہلی نشانی ہے کہ آپ واقعی ایک بہت اچھی مدر ہیں کہ آپ کے ذہن میں یہ خیال بھی آیا ہے۔ تو خیر، یہ تھا آج کا ولاگ، امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ دعاؤں میں رکھیے گا یاد۔ اب آپ سے چاہوں گی اجازت، اللہ حافظ۔